मुकद्दस लूका की इंजील उसका 12वां बाब उसकी 13वीं आयत से 21वीं आयत तक। फिर भीड़ में से एक ने उससे कहा, ए उस्ताद, मेरे भाई से कह कि मिरास का मेरा हिस्सा मुझे दे। उसने उससे कहा, मियाँ, किसने मुझे तुम्हारा मुंसिफ या बांटने वाला मुकर्रर किया है? और उसने उनसे कहा, खबरदार, अपने आप को हर तरह के लालच से बचाए रखो, क्योंकि किसी की जिंदगी उसके माल की कसरत पर मौकूफ नहीं। और उसने उनसे एक तमसील कही कि किसी दौलतमंद की जमीन में बड़ी फसल हुई। बस वह अपने दिल में सोच कर कहने लगा कि मैं क्या करूं, क्योंकि मेरे यहाँ जगह नहीं जहां अपनी पैदावार भर रखूं। उसने कहा, मैं यूं करूंगा कि अपनी कोठियां ढाकर उनसे बड़ी बनाऊंगा और उनमें अपना सारा अनाज और माल भर रखूंगा और अपनी जान से कहूंगा, ए जान, तेरे पास बहुत बरसों के लिए बहुत सा माल जमा है। चैन कर, खा पी, खुश रह। मगर खुदा ने उससे कहा, ए नादान, इसी रात तेरी जान तुझसे तलब कर ली जाएगी। बस जो कुछ तूने तैयार किया है वो किसका होगा? ऐसा ही वो शख्स है जो अपने लिए खजाना जमा करता है और खुदा के नजदीक दौलतमंद नहीं। आमीन। अजीजो, ये एक तमसील खुदावंद यीशु मसीह ने बयान की है और ये एक बेवकूफ दौलतमंद की तमसील इसे कहा जाता है। और लिखा है 13वीं आयत में, फिर भीड़ में से एक ने उससे कहा, है उस्ताद, मेरे भाई से कह कि मेरी के मिरास का मेरा हिस्सा मुझे दे। उसने उससे कहा, मियाँ, किसने मुझे तुम्हारा मुंसिफ या बांटने वाला मुकर्रर किया? खुदा यीशु मसीह यहाँ पर कह रहे हैं कि मैं ये फैसले या इन झगड़ों के फैसले करने के लिए इस दुनिया में नहीं आया। मेरा दुनिया में आने का एक मकसद है कि मैंने यहाँ पे बनी नौ इंसान के गुनाहों का कफारा देना है। और फिर यीशु मसीह यहाँ पर ये बात भी कर रहे हैं कि ये भाइयों का झगड़ा है और दोनों भाइयों के अंदर लालच है और उनको किसी भी तौर से समझाया नहीं जा सकता। और ये अदालत का काम है, जो दुनिया में मुकर्रर की हुई अदालतें हैं, अदालत में इस केस को लेकर जाया जाए तो वहाँ पे जो मुंसिफ है वो इसका फैसला करे। और फिर खुदावन ने कहा, क्योंकि ये लालच है ना बांटने वाला, ये ज़मीन मेरी है, ये हिस्सा मेरा है, उसके पास ज़्यादा चला गया, उसके पास कम चला गया, बस यही हमारी ज़िंदगी इसी के गिर्द घूमती है। और फिर सगे बहन भाइयों को भी मैंने देखा है कि उनके दरमियान में खून खराबा हो जाता है, वो एक दूसरे से बोलते नहीं हैं, बातचीत नहीं करते, सालों साल गुजर जाते हैं, क्रिसमस, ईस्टर, गुड फ्राइडे ऐसे गुजर जाते हैं और वो मेल मिलाप ख़त्म हो जाता है ज़मीन के एक टुकड़े की वजह से या एक मरले की वजह से। खुदावंद ने कहा, अपने आप को हर तरह के लालच से बचाए रखो, क्योंकि किसी की ज़िंदगी उसके माल की कसरत पर मौकूफ नहीं। यहाँ पर खुदा यीशु मसीह क्या मैसेज दे रहे हैं? खुदा यीशु मसीह ये मैसेज दे रहे हैं कि ज़िंदगी बहुत कीमती है, क्योंकि ज़िंदगी जिसने दी है वो खुदा है और खुदा ने हमें एक मकसद के तहत दुनिया में भेजा है। अगर हमें कोई चीज़ नहीं मिलती, अगर हम किसी चीज़ को इस दुनिया में, हम जब तक जिंदा है, हमारी ख्वाहिशें अगर पूरी नहीं होती तो इसमें हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और यीशु मसीह ने कहा, किसी की ज़िंदगी उसके माल की कसरत पर मौकूफ नहीं। मेरे अकाउंट में अरब रुपया हो, खरब रुपया हो, लेकिन जिस रोज़ खुदा ने मुझे बुलाना है, मेरी डेथ होनी है, तो वो अरब रुपया मेरे एक सेकंड मेरी ज़िंदगी को नहीं बढ़ा सकता। तो फिर वो दौलत जिसके लिए मैं मरता हूँ, जिसके लिए मैं दगा करता हूँ, जिसके लिए मैं अपने आप को कुर्बान करता हूँ, अपनी नींदों को हराम करता हूँ, अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखता, बस एक ही धुन है, दौलत कमाई जाए, दौलत के पीछे भागा जाए। दौलत होगी तो हम सारी ख्वाहिशें पूरी कर लेंगे, लेकिन आप सारी ख्वाहिशें पूरी कर ले, दुनिया की ज़बरदस्त गाड़ी आपके पास हो,
آپ کے پاس زبردست جہاز ہو اپنا، آپ کے اپنے بحری جہاز ہوں، آپ کا گھر بھی کنالوں پر ہو، بہت کچھ آپ کے پاس ہو، لیکن آپ کی دولت آپ کی زندگی کا ایک سیکنڈ بھی بڑھا نہیں سکتی۔ اس لیے جان، زندگی، لائف پیسے سے زیادہ یہ بیش قیمت ہے۔ ہاللیلویہ۔ پھر خدا یسوع مسیح نے ایک تمثیل کہی، کسی دولت مند کی زمین میں بڑی فصل ہوئی۔ بس وہ اپنے دل میں سوچ کر کہنے لگا، میں کیا کروں، کیونکہ میرے ہاں جگہ نہیں جہاں اپنی پیداوار بھر رکھوں۔ اس نے کہا، میں یوں کروں گا کہ اپنی کوٹھیاں ڈھا کر ان سے بڑی بناؤں گا۔ یہ انسان کی خواہش ہے، جیسے چھوٹی گاڑی سے بڑی گاڑی، بڑی گاڑی سے اور ایک بڑی گاڑی، ٹھیک ہے؟ اور پھر اگر 2 مرلے کا مکان ہے، 3 مرلے کا مکان ہے، 5 کا ہونا چاہیے، 10 کا ہونا چاہیے۔ ہماری خواہشوں کی بریکیں ہی نہیں ہیں، اور بریک ادو ہی لگتی ہے جدوں اسی دنیا تو چلے جاتے ہیں۔ اور پھر یہاں پہ لکھا ہے، اپنی کوٹھیاں ڈھا کر ان سے بڑی بناؤں گا، اور ان میں اپنا سارا اناج اور مال بھر رکھوں گا، اور اپنی جان سے کہوں گا، اے جان، تیرے پاس بہت برسوں کے لیے بہت سا مال جمع ہے۔ یہ مونولوگ ہے، یہ خود کلامی ہے، یہ وہ اپنے آپ سے بول رہا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے بڑا بینک بیلنس ہے، بڑی کوٹھیاں، میں بڑا 100 سال زندہ رہوں گا، برسوں برسوں کے لیے میرے پاس۔ لیکن کیا تیرے پاس برس ہے، یا مہینہ ہے، یا ہفتہ ہے، یا ایک دن ہے، یا 1 گھنٹہ ہے، یا 1 منٹ ہے؟ تجھے اس بات کا پتہ ہی نہیں۔ اس ساری گفتگو میں دیکھیں، میں اور پھر خداوند مداخلت کرتا ہے اور کہتا ہے چین کر، کافی خوش رہ، مگر خدا نے اس سے کہا، اے نادان۔ ایسے شخص کو خدا بیوقوف کہتا ہے، نادان کہتا ہے، جس کی زندگی میں، جس کے پلانز میں، جس کے پروگرامز میں، جس کے منصوبوں میں، جس کے لائف کے ٹائم ٹیبل میں، سکیجول میں، شیڈول میں خدا نہیں ہے۔ وہ دنیا کا امیر کبیر، امیر ترین شخص ہے، لیکن اس کے اندر جو سانسیں چل رہی ہیں وہ خدا نے اس کو دی ہیں۔ اس کو ہاتھ خدا نے دی ہیں، اس کو پاؤں خدا نے دی ہیں، اس کو آنکھیں خدا نے دی ہیں، اس کو ہونٹ خداوند نے، جس کو ذہن دماغ خدا نے دیا ہے، اور ہم اس کو بھول گئے ہیں جو ہمارا بنانے والا ہے۔ اور جو کچھ آپ بنا رہے ہیں اپنی طاقت سے، آپ سمجھتے ہیں میری طاقت ہے، میری ایجوکیشن ہے، میرا ٹیلنٹ ہے، میری قابلیت ہے، میرے باپ دادا کی زمین، میری میراث، میرا یہ، میرا وہ، میں، میرا، میری، یہی ہمارے الفاظ ہیں۔ اور پھر خداوند کہہ رہے ہیں، نادان، اسی رات دیکھیں، اب برسوں نہیں ہے تیرے پاس، اسی رات تیری جان تجھ سے طلب کر دی جائے گی، پاس جو کچھ تو نے تیار کیا وہ کس کا ہوگا؟ وہ اربوں خربوں روپے، کروڑوں جو تیرے بینک میں بیلنس ہے، تیری گاڑیاں وہ پورچ میں کھڑی رہیں گی، بینک بیلنس بھی وہیں پر ہوگا، تیرے تن پر شاید کپڑا بھی، تجھے کفن بھی نہ ملے، تجھے پتہ نہیں کس حال میں لے جایا جائے گا۔ اور خدا کہہ رہا ہے وہ کس کا ہوگا؟ آج میں اور آپ اپنی زندگیوں پر غور کریں، جو کچھ میں تیار کروں، میں تیار کیا کر رہا ہوں؟ ان میں سے تو کوئی چیز بھی میرے ساتھ جائے گی نہیں، میرا بدن بھی ایون میرے ساتھ نہیں جائے گا، وہ تو قبر میں ہوگا، منو مٹی کے نیچے ہوگا۔ پھر 3-4 روز کے بعد میرے اندر سے کیڑے نکلیں گے، میرے اندر ہی سے سب کچھ نکلے گا، اور میری شکل اس کے 4-5 دن کے بعد اگر قبر کھود کے مجھے نکالا جائے تو پھر کوئی میری طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کرے گا۔ ایسا ہی وہ شخص ہے جو اپنے لیے خزانے جائے۔ اگر آپ صرف سیلف سینٹرڈ ہے، آپ اپنی ذات کے گرد گھومتے ہیں اور کسی کا خیال نہیں رکھتے، نہ کسی عزیز، نہ کسی رشتہ دار کا، اگر آپ اپنے وہ ششکے، اپنا ہی سب کچھ، میں یہ کر دوں، میرے پاس سب کچھ بیسٹ ہو، لوگ یہ دیکھو بیسٹ ہے، تو پھر جو اپنے لیے خزانہ جمع کرتا ہے خدا کے نزدیک دولت مند نہیں ہے۔ اگر تیری زندگی میں خدا نہیں ہے، تیری سب سے بڑی دولت تو خدا ہے، تیری سب سے بڑی دولت تو وہ زندگی ہے جو تو نے سے دی ہے، اور تیری سب سے بڑی دولت جو تیرے پاس ہونی چاہیے وہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح۔ اگر وہ تیری زندگی میں نہیں ہے، اگر نجات تیری زندگی میں نہیں ہے، یسوع مسیح تیری زندگی میں نہیں ہے، صلیب تیری زندگی میں نہیں ہے، کفارہ تیری زندگی میں نہیں ہے، تو پھر تو بیکار شخص ہے، تو انتہائی غریب ہے، تو غربت کا شکار ہے، اور تو اس دنیا میں تو بہت کچھ رکھتا ہے،
لیکن جب آنے والے جہان میں تیرے پاس کچھ بھی نہ ہو تو تجھ سے بڑا غریب کون ہوگا؟ تو اپنی زندگی پر غور کیجئے، اپنی کسی چیز کو بھی اس پر غرور فخر نہ کیجئے. فخر صرف اگر کرنا ہے تو یسوع نام اور یسوع کی ذات پر فخر کیجئے. خدا آپ سب کو برکت